दिन कौन सी नमाज पढ़ाई? आवाज से बोलो, कौन सी नमाज पढ़ाई? अच्छा, जब जोहर की नमाज पढ़ा ली, हालांकि सोचो नमाज कैसे हजरत हुसैन ने पढ़ाई होगी। करीब में 2 बच्चों का जनाजा रखा हुआ है, एक हजरत अली अकबर, एक हजरत अली असगर, 2 जनाजे। वो बाप कैसे नमाज पढ़ाए जोहर की, जिसके 2 बच्चों का जनाजा रखा। अच्छा, नमाज पढ़ाने के बाद क्या किया मालूम है? आप अपना घोड़ा तैयार किए। किसको तैयार किया? और घोड़ा तैयार करने के बाद आप खेमे में गए और जाकर काला इमामा लेकर आए। ये काला इमामा ना, ये तो बहुत छोटा है, बहुत बड़ा काला इमामा लेकर। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कारी अहमद अली साहब का आज के बयान का टॉपिक है 10 मुहर्रम, इमाम हुसैन की शहादत और जुमे का वाक़या। बयान को तवज्जो से पूरा सुने, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। ये बयान ज़िंदगी बदल देने वाला, ईमान ताज़ा कर देने वाला, दिल को सुकून देने वाला बयान है। बयान को पूरा सुने। ने पूछा, भाई ये सब यहूदी, ये सब हजरत मूसा के मानने वाले ये रोजा काहे को रखते? उन्होंने कहा, हम रोजा रखते क्योंकि हमारे नबी जीत गए। बोलो, 10वीं मुहर्रम को हजरत मूसा जीत गए और कौन हार गया? तो उन्होंने कहा, हम तो रोजा रखेंगे 10वीं मुहर्रम को क्योंकि हमारे नबी हजरत मूसा जीत गए थे और फिरौन हार गया था। हमारे नबी ने फरमाया, नहनु औला व अहक। हमारे नबी ने फरमाया, अगर तुम रोजा रखते हो हजरत मूसा के जीतने की मोहब्बत में, तो मैं भी मूसा से मोहब्बत करता हूँ, मेरी उम्मत भी मोहब्बत करती है, हम भी रोजा रखेंगे। बोलो सुभान अल्लाह, हम भी रोजा रखेंगे 10वीं मुहर्रम को आशूरे के दिन, क्योंकि अगर तुम हजरत मूसा से मोहब्बत करते हो, नंदासन वाले बताओ, हम करते नहीं करते? हम सब नबियों से मोहब्बत करते हैं। बोलो हम, इसीलिए हमको बचपन में पढ़े, आमन्तु बिल्लाहि व मलाइकतिहि व कुतुबिहि व रुसुलिहि वल यौमिल आखिर वल क़द्रि खैरिहि मिनल्लाहि तआला वल बासी बादल मौत। हम तो सारे पैगंबरों से मोहब्बत करते। तो कौन सा रोजा रखने का? बोलो 10वीं मुहर्रम। और आप मालूम है, हमारे नबी ने फरमाया, ये साल तो सबने 10वीं मुहर्रम को रोजा रखा, लेकिन आइंदा साल अगर मैं रहा तो हम एक रोजा और बढ़ाएंगे ताकि इनके साथ हमारी मुशाबात नहीं होगी। हम 9वीं 10वीं या 10वीं 11वीं, साथ में बोलो, 9वीं 10वीं या 10वीं 11वीं। कल ही मैं किताब पढ़ रहा था, अल्लामा बिन्नौरी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है कि ये जो मुहर्रम के रोजे हैं ना, इसके 3 दर्जात हैं। बोलो कितने दर्जात हैं? जैसे कल 9वीं, जुमा को 10वीं, शनिचर को 11वीं। अल्लामा बिन्नौरी रहमतुल्लाह अलैह लिखते, तीनों रोजा रख लो, अफजलुल अफजल, अफजलुल, तीनों 9वीं 10वीं 11वीं। कहते ये पहली पोस्टिंग है। दूसरा नंबर क्या है? 9वीं 10वीं या 10वीं 11वीं। यानी हमारे हिसाब से जुमेरात जुमा या जुमा शनिचर ये। और का तीसरा दर्जा ये है, कम से कम सिर्फ 10वीं को रोजा रखो। यानी कौन सा दिन आएगा? जुमा। तो 3 हो गए ना, या तो 3 रखो या 2 रखो या 1 रखो। और फायदा क्या होगा? हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो मुहर्रम का रोजा रखेगा, 10वीं मुहर्रम का रोजा रखेगा, हमारे नबी फरमाते 1 साल के गुनाह माफ। तो 9वीं 10वीं 11वीं इंशाअल्लाह अल्लाह की जात से उम्मीद है 3 साल के गुनाह माफ। 9वीं 10वीं 11वीं 3 साल के गुनाह माफ। यानी हर रोजे पर 9वां हो, 10वां हो, 11वां हो, 1 साल का गुनाह माफ। अच्छा, बाकी मुहर्रम में कोई रोजा रखे कि नहीं रखे? तो हमारे नबी ने फरमाया, बाकी मुहर्रम में भी रोजा रख ले, हर रोजे के बदले में 30 रोजों का सवाब मिलेगा। हर रोजे के बदले में 30 रोजे का सवाब मिलेगा। तो मेरे नंदासल वालों, कल 9वीं मुहर्रम में बोलो रोजा रखोगे इंशाअल्लाह? कौन कौन रखेगा? हाथ ऊपर करें। 9वीं 10वीं या 10वीं और 11वीं, जो भी आपका जी चाहे। 9वीं 10वीं 11वीं 3 रोजे, या 9वीं 10वीं 10वीं 11वीं 2 रोजे, या सिर्फ 10वीं यानी 1 रोजा। बोलो रखोगे नहीं इंशाअल्लाह? लेकिन ये रोजा नफल, बोलो ये रोजा, हाँ मसला समझ लेना, रोजा क्या है? यानी रखेंगे तो सवाब बहुत है, 1 साल का गुनाह माफ, 30 रोजे का सवाब। भाई सवाब बहुत है। हमारे नबी ने फरमाया, रमजान के बाद अगर मुझे सबसे ज्यादा पसंद है कोई रोजा तो वो मुहर्रम का रोजा।
ہمارے نبی نے فرمایا افضل الصیام بعد صیام رمضان صیام یوم عاشوراء او کما قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ہمارے نبی نے فرمایا رمضان کے روزے کے بعد سب سے زیادہ مجھے پسند ہے وہ کون سا روزہ پسند ہے؟ محرم کا. اور آپ کو تعجب کی بات بتاؤ، حافظ ابن رجب حنبلی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے رمضان کا ایک نام ہے شہر اللہ، اللہ کا مہینہ. کیا نام ہے؟ رمضان کا نام شہر اللہ، اللہ کا مہینہ. حافظ ابن رجب کہتے ہیں میں نے حدیثوں کو پڑھا، اس مہینے کا بھی نام ہے شہر اللہ المحرم، یہ بھی اللہ کا مہینہ، وہ بھی اللہ کا مہینہ، یہ بھی اللہ کا مہینہ. بس فرق اتنا ہے کہ وہاں روزے رمضان میں فرض، یہاں پہ اور نوافل کا معاملہ کیسا رکھیں گے تو ثواب بہت ملے گا، مغفرت ہی، لیکن نہیں رکھیں گے تو کوئی گناہ، بولو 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 بولو، نہیں رکھیں گے تو کوئی گناہ. اس میں اگر کوئی مولانا نہیں رکھے اور مولانا پانی پیتا ہے، ہاں اتنا بڑا مولانا روزہ نہیں رکھا، محرم کا روزہ نہیں رکھا، ایسا مولانا ہم کو ننداسن میں ملا تو مولانا سینہ ٹھوک کر کہے گا رکھے گا تو ثواب ہے، نہ رکھے گا تو کوئی گناہ نہیں. مرضی کی بات ہے، ثواب لینے کی بات ہے. تو یہ ایک بات. اور ساتھ میں ایک بات اور بھی بتا دوں آپ کو، جمعہ کے دن کون سی محرم آئے گی؟ 10ویں محرم آئے گی. تو 10ویں محرم شروع ہوگی کل مغرب سے. ارے بولو کل مغرب سے جمعہ کی مغرب تک. میں آپ تمام ننداسن والوں کو کہوں گا ہمارے نبی نے فرمایا جتنا ہوئے اپنے گھر والوں کو اچھا کھانا کھلا دے، اچھا کپڑا پہنا دے بھائی، اچھا کھانا کھلا دے، اپنے گھر والوں کو کھلا دے بھائی، گھر والوں کو کھلا دے، اپنی بیوی کو اچھا کھلا دے. کوانٹٹی بھی اچھی ہوئے، کوالٹی بھی اچھی ہوئے. کھانے کا اچھے کا مطلب یہ نہیں کہ کھچڑا وچڑا بنانا، اصل مطلب یہ ہے کہ کھانا اچھا بنانا، یعنی کوانٹٹی بھی اچھی ہو، کوالٹی بھی اچھی ہو. ہمارے نبی نے فرمایا قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من وسع علی اهله یوم عاشوراء وسع اللہ علیہ سائر السنہ. ہمارے نبی نے فرمایا جو 10ویں محرم کو اپنے گھر والوں کو اچھا کھانا کھلائے گا، اپنے بچوں کو اچھا کھانا کھلائے گا، سال بھر اللہ اس کی روزی میں برکت دے گا. تو کریں گے ننداسن والے؟ خیر آخری بات سنو، لیکن ٹائم لگے گا، لیکن بہت پتے کی بات ہے. بولو 10ویں محرم کب آ رہی ہے؟ آواز نہیں آ رہی، ساتھ میں بولو کب آ رہی ہے؟ میدان کربلا میں بھی 10ویں محرم جمعہ کو تھی. کتنے ہم ہندوستان والے خوش نصیب ہیں کہ حضرت حسین کو میدان کربلا میں جو محرم ملی جس میں شہید ہوئے وہ کون سا دن تھا؟ جمعہ. اور ہمارا بھی 10ویں محرم جمعہ. تو ایک نسبت ہو گئی، اور نبی کے نواسے سے نسبت ہو جائے اس سے بڑھ کے کیا دولت ہوگی بھائی. نبی کے نواسے حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ سے نسبت ہو گئی، وہ بھی 10ویں محرم آئے تھے جمعہ کے دن. ہم ہندوستان والے بھی 10ویں محرم آئے جمعہ کے دن. اور حضرت حسین سے نسبت کتنی بڑی چیز ہے. معلوم ہے آپ کو حضرت حسین جب جوان تھے 25 سال، بولو عمر کتنی؟ تو مدینے میں کسی اوٹے پر بیٹھے تھے. یا ننداسن میں اوٹے پر بیٹھتے، ننداسن میں اوٹے پر توے پر بیٹھتے سب لوگ، وہاں مدینے میں بھی سب بیٹھے تھے. لیکن فرق تھا، وہ لوگ کیوں بیٹھے تھے؟ قرآن حدیث کا مذاکرہ کر رہے تھے. کیا کر رہے تھے؟ قرآن حدیث کا. اور حضرت حسین کی عمر ہے، جوان ہے، سب جوانوں کے ساتھ، سب جوانوں کے ساتھ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیٹھے ہیں اور خود بھی جوان ہیں. اتنے میں خبر ملی حضرت عمر آ رہے. کون آ رہے؟ یعنی ساتھ میں بولو کون آ رہے؟ حضرت عمر کا تو رعب اور دبدبا تھا. بچے گھبراتے تھے. ماں بچوں کو سلاتی تھی عمر کے نام سے. امیر المومنین تھے، 22 لاکھ مربع میل پہ حکومت کرتے تھے. ابھی حضرت حسین سب جوانوں کے ساتھ بیٹھے، اتنے میں حضرت عمر آئے. جیسے حضرت عمر آئے نا، جو بھی عمر ہوگی حضرت حسین کی مگر جوانی تھی، جیسے حضرت عمر آئے نا سب نے کہا او امیر المومنین عمر، بھاگو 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 امیر المومنین عمر. سب ادھر ہو گئے. حضرت حسین وہی اوٹے پر بیٹھے تو حضرت عمر آئے. السلام علیکم. حضرت حسین نے کہا وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یا امیر المومنین. تو حضرت عمر نے کہا سب بھاگ گئے، تم نہیں بھاگے؟ میں میرے رعب اور دبدبے سے سب بھاگے، تم نہیں بھاگے؟ حضرت حسین نے مسکرا کر کہا کیوں بھاگتا؟ کیونکہ تم کتنے بھی بڑے امیر ہو، کتنے بھی بڑے امیر ہو، لیکن ہو تو میرے نانا کے غلام. بولو ہو تو میرے نانا کے. کوئی اور ہوتا تو بگڑ جاتا. حضرت عمر کی آنکھوں میں آنسو آئے. اپنا امامہ اتارا. بولو اپنا
इमामा उतारा, हजरत हुसैन के पाँव पे रख दिया, कहा बेटा क्या कहा, वापस बोल। उसके क्या कहा, मैंने कहा तुम हो मेरे नाना के गुलाम। कहा कयामत के दिन मेरे नाना के सामने ये बोल देना, कयामत के दिन तेरे नाना के सामने ये बोल देना कि उमर आपका गुलाम है, क्योंकि मेरे आका जन्नत में जाएंगे तो उमर भी जन्नत में चला जाएगा। बोलो सुभान अल्लाह। क्या हजरत हुसैन का मकाम होगा कि हजरत उमर अपना इमामा, अपनी पगड़ी किसके कदमों में रखते और क्या कहते, एक बार कयामत में कह देना कि उमर तेरे नाना का गुलाम है, तूने आज जो कहा मेरा दिल खुश हो गया, बाग बाग हो गया कि मैं तेरे नाना का गुलाम हूं और यही चाहता हूं कि कयामत में भी मैं तेरे नाना का गुलाम रहूं। मेरे दोस्तों, हमारे नबी से बढ़कर किसी का मकाम नहीं, और उन्हीं के नवाज से कौन, हजरत हुसैन। मैं सिर्फ आपको शॉर्ट में बताऊं, मैदान करबला जुमा की नमाज, बोलो कौन सी नमाज, लेकिन जुमा होने वाली नहीं। अरे बोलो करबला में जुमा होने वाली क्यों, क्योंकि वो तो जंगल था। जुमा की नमाज के लिए शहर होना जरूरी है, वहां तो शहर तो था नहीं, मार्केट तो था नहीं, बाजार तो था नहीं। तो जोहर की नमाज पूरा मजमा बोलेगा, हजरत मौलाना अबुल कलाम आजाद और दीगर मुअर्रिखीन लिखते हजरत हुसैन ने जोहर की नमाज पढ़ाई। साथ में बोलो, हजरत हुसैन ने जुमा के दिन कौन सी नमाज पढ़ाई, आवाज से बोलो कौन सी नमाज पढ़ाई। अच्छा, जब जोहर की नमाज पढ़ा ली, हालांकि सोचो नमाज कैसे हजरत हुसैन ने पढ़ाई होगी। करीब में 2 बच्चों का जनाजा रखा हुआ है, एक हजरत अली अकबर, एक हजरत अली असगर, 2 जनाजे। वो बाप कैसे नमाज पढ़ाए जोहर की, जिसके बच्चे 2 बच्चों का जनाजा रखा। अच्छा, नमाज पढ़ाने के बाद क्या किया मालूम है, आप अपना घोड़ा तैयार किया। किसको तैयार किया, और घोड़ा तैयार करने के बाद आप खेमे में गए और जाकर काला इमामा लेकर आए। ये काला इमामा ना, ये तो बहुत छोटा है, बहुत बड़ा काला इमामा लेकर आए और आकर उसको यूं गालों से लगाया, बोसा दिया, अपनी पेशानी से लगाया और कहा लोगों तुम्हें मालूम है मैं जा रहा हूं मैदान में, लेकिन इमामा जो मेरे सर पर है वो मेरे नाना मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इमामा है। उसके बाद आप घोड़े पर बैठ गए और कहा वो वहां से मेरी चादर लेकर आओ। चादर, वो चादर मंगवाई। क्या फरमाया मालूम है, जब चादर आई रोते रोते का मेरी नहीं है, मेरी माँ फातिमा ने अपने हाथों से बनाया था, मेरी माँ फातिमा ने हाथों से बनाया था, वो चादर है। फिर उसके बाद में कहा तलवार लाओ। अब जब तलवार मंगाई ना तो तलवार की अनी जो थी ना वो टूटी हुई थी। किसी ने कहा हजरत हुसैन से, नबी के नवासे तलवार टूटी है, कहा मुझे उससे मतलब नहीं, वही तलवार लाओ। मेरे अब्बा शेर खुदा हजरत अली की तलवार है। बोलो सुभान अल्लाह। तलवार किन की, अली। हाँ, और चादर किन की, माँ फातिमा। इमामा नाना जान मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घोड़े पर बैठे और घोड़े को एड़ लगाई जाने के लिए, घोड़ा चले ही नहीं। अरे बोलो घोड़ा नहीं चले तो पीछे मुड़कर देखे घोड़ा क्यों नहीं चलता, तो इनकी 7 साल की बच्ची जिसका नाम सकीना, बोलो क्या नाम, ये घोड़े का पांव पकड़ा है। हालांकि घोड़ा यूं लात मारे तो यूं जावे आदमी, लेकिन अल्लाह की कुदरत के एक 7 साल की बच्ची ने घोड़े का पांव पकड़ा है और घोड़ा रुका हुआ है। बाकी घोड़ा रुकेगा भाई, घोड़े को एक एड़ लगाया, दौड़ा अपने टापों के साथ, उसको क्या मतलब कौन पांव पकड़ा कौन नहीं पांव पकड़ा, लेकिन यहाँ घोड़ा भी रुका हुआ है। तो हजरत हुसैन ने देखा बेटी क्या कह रही मालूम, अब्बा मत जाओ ना, अब्बा अब्बा मत जाओ, क्योंकि जो गया वो शहीद हो गया। आपको मालूम है हजरत हुसैन के साथ पूरी जमात में सब मिलाकर 140 के 150 कितने, और सामने 1,20,000, सामने 1 लाख, कोई मुकाबला ही नहीं था। वो बच्ची समझ रही है, वो बच्ची कह रही है सकीना अब्बा मेरे अब्बू मत जाओ, जो गया वापस नहीं आ रहा, मेरे अब्बू मेरे 2 भाई तो शहीद हो गए ना, अली अकबर अली असगर। वो बच्ची ने रोते रोते कहा अब्बू मैं आपके साथ खाती हूँ ना, मैं आपके साथ पीती हूँ ना, आपके साथ रहती हूँ ना, आप जाओगे शहीद हो जाओगे, मैं यतीम हो जाऊंगी ना, मैं एक यतीमा लड़की बन जाऊंगी ना, अब्बा मत जाओ। आप थोड़ी देर के लिए सोचो हमारी औलाद हो, हमारा पाँव पकड़ ले रहे और कहे अब्बा मत जाना, अब्बा अब्बा आप शहीद हो जाएंगे, मैं यतीम हो जाऊंगी, अब्बा अब्बा मैं छोटी बच्ची हूँ, अब्बा अब्बा मेरा कोई नहीं, अब्बा। इतना कहा तो हजरत हुसैन घोड़े से उतरे, अपनी सकीना बेटी को सीने से लगाया, गोद में उठाया, प्यार किया और प्यार करते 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 खेमे में ले गए। सबको ऐसा लगा कि हजरत हुसैन चले गए। खेमे में जाके कहा बेटी
دو محبت آ گئی ہے، ایک تیری محبت ہے، ایک میرے نانا مصطفیٰ کی محبت ہے، ایک تیری محبت ہے، ایک میرے نانا مصطفیٰ کی محبت ہے۔ آج تیری محبت کو پیچھے کروں گا، میرے نانا کی محبت کو آگے کروں گا۔ دوڑتے دوڑتے حضرت حسین آئے، گھوڑے پر بیٹھے، ایڑ لگائی اور سیدھے گئے سامنے دشمنوں کے بیچ میں۔ اے میرے پیارے بچوں، 3.5 گھنٹے تک مقابلہ کیا۔ کتنے گھنٹے تک؟ اکیلے۔ کتنا مقابلہ؟ اور 3.5 گھنٹے کے بعد نماز کا وقت آیا۔ کون سی نماز؟ اثر، کیونکہ کون سی نماز پڑھا کے گئے تھے؟ تو حضرت حسین میں جو تلوار تھی نا، تلوار پورا چہرہ خون سے زخمی ہو گیا تھا، یہاں برچھے مارے گئے تھے، یہاں ہونٹ کٹے ہوئے، مبارک ہونٹ، یہاں سے خون ٹپک رہا ہے۔ حضرت حسین نے یوں تلوار رکھی اور کہا رک جاؤ اور رک جاؤ۔ سب لوگوں نے کہا وہ ہار گئے، وہ ہار گئے۔ کہا ہارا نہیں، قد حان وقت العصری، عصر کا وقت۔ کون سی نماز؟ اور میں کہتا ہوں حضرت حسین نے یہی کہا ہوگا دعوت و تبلیغ، میں بھی اثر پڑھ لو، تم بھی اثر پڑھ لو، میں بھی اثر پڑھ لو، تم بھی۔ سامنے سے کسی کی آواز آئی، پڑھ لو، ہم کو نہیں پڑھنا، پڑھ لو ہم کو۔ یہی آواز تو ننداسن میں بھی آتی ہے، یہی آواز تو ننداسن میں بھی آتی ہے، کیونکہ باپ مسجد میں جا رہا ہے، چچا مسجد میں جا رہا ہے، دادا مسجد میں جا رہا ہے، جوان بیٹا سویا ہے اور باپ اس کو کہتا ہے بیٹا اٹھ، بیٹا بیٹا فجر فجر، تو کہتا ہے تم جاؤ میں بعد میں آؤں گا، اور پھر آتا ہے۔ تو یہ حضرت حسین کی ٹیم میں کہ دشمن کی ٹیم میں؟ اچھا آپ کو ایک بات بتاؤں، حضرت حسین نے کہا نماز پڑھ لو، تم بھی نماز پڑھ لو، میں بھی اثر پڑھوں گا، لیکن پانی دے دو نا بھائی، پانی دے دو، پانی۔ بھائی کیوں پانی دے دو؟ ارے پانی دے دو، میں وضو کروں گا، میرے زخموں کو صاف کروں گا، پورا بدن خون سے تڑپ رہا ہے، میرے کو پانی دے دو۔ کہا نہیں پانی پیو گے؟ کہا نہیں، نبی کا نواسا ہوں، پانی نہیں پیوں گا، وعدہ ہے پانی پیوں گا نہیں، لیکن کم سے کم وضو تو کرو۔ تو سامنے سے آواز آئی پانی بھی نہیں ملے گا۔ تو حضرت حسین مسکرائے اور مسکرا کر کہا مت دو، پانی مت دو، کربلا کی مٹی سے تیمم کر کے عصر کی نماز پڑھوں گا۔ قرآن نے کیا کہا ہے؟ پانی نہیں ملے تو کیا کرنے کا؟ کرے بولو نا، قرآن نے کیا فرمایا؟ فَلَمْ تَجِدُوا مَاءً فَتَيَمَّمُوا صَعِيدًا طَيِّبًا فَامْسَحُوا بِوُجُوهِكُمْ وَأَيْدِيكُمْ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے پانی نہ ملے تو کیا کرنا؟ پورا مجمع دیکھو، حضرت حسین آئے، دونوں ہاتھوں کو زمین پہ رکھا، چہرے پر ملا، پھر دونوں ہاتھوں کو زمین پہ رکھا، اپنے ایک ہاتھ پر ملا، پھر دوسرے ہاتھ پر ملا۔ بولو تیمم ہو گیا نا؟ تیمم میں چہرہ اور ہاتھ، تیمم میں 3 فرض، نیت کرنا، چہرے پر مٹی، دونوں ہاتھوں پر مٹی، ختم۔ بس حضرت حسین نے اللہ اکبر۔ کون سی نماز؟ آواز نہیں آ رہی، کون سی نماز؟ چلو عصر کی نماز شروع ہو گئی۔ آپ پہلی رکعت کے سجدے میں گئے، پہلے رکوع میں گئے، اللہ اکبر سبحان ربی العظیم، پھر قومے میں آئے سمیع اللہ لمن حمدہ ربنا ولک الحمد، پھر اللہ اکبر۔ عصر کی پہلی رکعت کا پہلا سجدہ۔ ایک دشمن آیا جس کا نام تھا زرعہ۔ کیا نام تھا؟ کم بخت نالائق دشمن آیا، 2 تلوار لے کر آیا۔ حضرت حسین تو سجدے میں ہے، ارے بولو حضرت حسین سجدے میں، اس نے 2 تلوار لے کر یوں جو ہاتھ پر مارا، دونوں ہاتھ الگ ہو گئے۔ بولو دونوں ہاتھ۔ آپ سوچو جس آدمی کے دونوں ہاتھ الگ ہو جائے وہ سجدے میں نہیں رہے گا، آپ ایسے پلٹ گئے۔ جب پلٹ گئے تو دوسرا دشمن آیا جس کا نام تھا سنان۔ کیا نام تھا؟ لوہے کی سلاخ لے کر آیا، آپ کے سینے پر مارتا گیا مارتا گیا مارتا گیا۔ اور تیسرا دشمن آیا شمر، جو تلوار لے کر آیا، آپ کی گردن مبارک کو الگ کیا اور تلوار کی نوک پر یہ اٹھا لیا اور کہا کہ ہم جیت گئے، ہم جیت گئے۔ میرے پیاروں، ساتھ میں کہو حضرت حسین شہید ہو گئے۔ بولو حضرت حسین، بولو انا للہ و انا الیہ راجعون۔ لیکن آج بھی زندہ ہے، بولو آج بھی۔ حضرت حسین کو کہاں دفن کیا گیا؟ الگ الگ تاریخی روایات ہے، میں صرف اتنا بتانا چاہتا ہوں، آپ شہید ہو گئے، آپ ہوئے 10ویں محرم کو شہید ہوئے، عاشورے کے دن شہید ہوئے، لیکن قرآن نے بہت پہلے کہا تھا جو شہید ہوگا اس کو مردہ مت کہنا، جو شہید ہوگا اس کو، وہ زندہ ہے،
اتنا بڑا زندہ ہے کہ صبح ہوتی ہے شام ہوتی ہے اس کی قبر میں جنت کا دسترخوان بچھایا جاتا ہے. بولو سبحان اللہ. اللہ نے فرمایا وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا بَلْ أَحْيَاءٌ عِندَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے جو میرے راستے میں شہید ہو جائے اسے مردہ مت کہنا, وہ زندہ ہے, صبح ہوگی شام ہوگی اس کی قبر میں جنت کا دسترخوان ہوگا. بولو سبحان اللہ. بس ننداسن والوں میں جا رہا ہوں لیکن ایک بات آپ سے کہوں گا, ساتھ میں بولو حضرت حسین آج بھی, آواز نہیں آ رہی, آج بھی. اور پکار پکار کر کہتے ہیں, کیا کہتے ہیں معلوم ہے؟ سنو, میں اپنی زبان میں کہہ رہا ہوں, کیا پکار پکار کر کہتے ہیں؟ میں تو نبی کا نواسا تھا. بولو سبحان اللہ. ایک ایک جملے پر سبحان اللہ بولنا. حضرت حسین پکار پکار کر کہتے ہیں میں تو نبی کا نواسا تھا. آواز نہیں آ رہی, میں تو نبی کا نواسا تھا, میں تو حضرت علی کا بیٹا تھا, میں تو حضرت فاطمہ کا لخت جگر تھا, میرے بدن میں جو غذا دوڑتی تھی وہ حضرت فاطمہ. بولو سبحان اللہ. میرے بدن میں جو لہو دوڑتا تھا وہ شیر خدا حضرت علی کا, اور میرے سر پر جو تربیت کا ہاتھ تھا, جو میدان کربلا میں امامہ تھا, وہ نانا محمد رسول اللہ. حضرت حسین فرماتے میں تو جنت کا پھول تھا. آج بھی اعلان کرتے, بولو میں تو جنت کا پھول تھا, میں جنت کی خوشبو تھا, میں جنت کے جوانوں کا سردار تھا. آپ کو معلوم ہے حدیث پاک میں لکھا ہے کہ قیامت کے دن ہم سب جنت میں. بولو ہم سب, ہاں بولو نا ہم سب. اور اچانک اعلان ہوگا تمہارے سردار آ رہے, تمہارے صدر آ رہے, تمہارے بڑے آ رہے. ہم آپس میں جنت والے کہیں گے یہ کون آ رہے؟ اتنے میں پردہ اٹھے گا, اور کون آئیں گے؟ حضرت حسن اور حضرت حسین آئیں گے. بولو سبحان اللہ. ہمارے نبی نے فرمایا الحسن والحسین سیدا شباب اہل الجنہ, جنت والوں کے سردار حضرت حسن اور حضرت حسین, جن کے قدموں پہ امامہ رکھا حضرت عمر نے, جن کا احترام سب نے کیا. آپ کو معلوم ہے جب حضرت حسین چھوٹے تھے نا, ہمارے نبی نے اپنی پیٹھ پر بٹھایا. کہاں بٹھایا؟ اپنی پیٹھ پر بٹھایا. اور ہمارے نبی ایسے ہی لے کے جا رہے تھے جیسے نانا اور نواسے کی محبت ہوتی ہے نا. ہمارے نبی نے حضرت حسین کو اپنے پیٹھ پر بٹھایا اور آپ ایسے چلے جا رہے تھے. اتنے میں حضرت عمر آئے. حضرت عمر نے آ کر دیکھا ہو حضرت حسین مصطفیٰ کی پیٹھ پر ہے. تو ہمارے حضرت عمر نے کیا کہا, حسین بہت اچھی سواری مل گئی, بہت اچھی سواری. یعنی کون مل گیا؟ مصطفیٰ مل گئے. تو ہمارے نبی نے چہرے انور اٹھایا, کہا عمر سواری اچھی ہے تو سوار بھی تو بہت اچھا ہے, سواری اچھی ہے تو بولو سوار بھی تو بہت اچھا ہے. یہ حضرت حسین آج بھی زندہ ہے, جنت کے پھول ہے. بولو جنت کی خوشبو ہے, نبی کے نواسے ہے. لیکن ایک بات کہہ رہے, اے ننداسن والوں, جہاں بھی حضرت حسین مدفون ہوں گے زندہ ہے. کیا کہتے معلوم؟ میں نبی کا نواسا تھا لیکن جان دے دیا مگر نماز کو قضا نہیں کیا. جان دے دیا مگر نماز کو قضا. آواز نہیں آ رہی آپ کی, ساتھ میں بولو. حضرت حسین فرماتے میں نے جان دے دی مگر نماز کو قضا. حضرت حسین ہم کو کہتے تمہارے پاس کون سی ٹرافی ہے؟ میں تو نبی کا نواسا تھا, تم, میں علی کا بیٹا تم, میں فاطمہ کا لخت جگر تم, میں جنت کی خوشبو تم, میں جنت کا پھول, میں جنت کے جوانوں کا سردار. میرے پاس ٹرافی پر ٹرافی ہے, تمہارے پاس کیا ہے؟ سب کچھ ہوتے ہوئے بھی میں نے عصر کی نماز کو قضا نہیں کیا. تمہارے پاس کچھ بھی نہ ہوتے ہوئے روز فجر کی نماز چھوڑتے ہو, روز, ایوری ڈے. کیا جواب دیں گے قیامت میں حضرت حسین کو؟ جو حضرت حسین کے سامنے حضرت عمر نے اپنا امامہ رکھا, وہ حسین ہم سے کہیں گے میں نبی کا نواسا تھا, نماز کو جانے نہیں دیا. تو نے 15 دن فجر کی نماز نہیں پڑھی. اس لیے آج سے ارادہ کرو, یہ 10ویں محرم آ رہی ہے, کل 9ویں محرم ہے. آج اللہ کو حاضر ناظر رکھ کر ارادہ کرو کہ میں 5 وقت کی نماز پڑھوں گا.
बोलो इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह। पांचों वक्त की नमाज पढ़ेंगे ना? कौन कौन पढ़ेगा? दोनों हाथ ऊपर करे, पढ़ेंगे ना इंशाअल्लाह। अल्लाह ने क्या फरमाया? वअक़िमिस सलाता तरफ़इन नहार वज़ुलफ़म मिनल लैल। अल्लाह फरमाते पांचों वक्त की नमाज पढ़ ले, पांचों वक्त की नमाज पढ़ ले। अच्छा, 5 वक्त की नमाज का कैलकुलेट करो। फजर बोलते जाओ, फिर ईशा के साथ वितर भी जोड़ दो। वितर आप सबका कैलकुलेशन करो, सुन्नत नवाफिल के साथ, वितर वाजिब के साथ आप सबका कैलकुलेशन करोगे ना, इत्मीनान से पढ़ोगे ना 1.5 घंटा। कितना घंटा? और कुरान कितना पढ़ने को मैंने कहा? तो कितना हो गया? अब बस 2 घंटे मांगता हूं। ऐसा अल्लाह कहाँ मिलेगा? ऐसा अल्लाह कहाँ मिलेगा? 24 घंटे में 22 घंटे तेरे, 2 घंटे मेरे। ऐसा कोई मालिक मिलेगा? भाई तेरे को नौकरी करना है, क्या नौकरी करना है? 22 घंटे तेरे, 2 घंटे मेरे, आधा घंटा कुरान, 1.5 घंटा नमाज। और फायदा क्या होगा? फरमाया ये 2 काम कर ले, तू जन्नत में नहीं जाएगा, जन्नत तेरे पास आएगी। बोलो सुभान अल्लाह। अल्लाह ने क्या फरमाया? वल्लज़ीना हुम अला सलातिहिम युहाफ़िज़ून उलाइक फी जन्नतिम मुकरमून। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते प्यारे प्यारे मेरे बंदे, 5 वक्त नमाज की पाबंदी करे, तू नमाज पढ़ता जाएगा, हम जन्नत का फैसला करते जाएंगे। कौन? शुक्रिया दोस्तों, कमेंट में बताएं आपको ये बयान कैसा लगा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, वीडियो को लाइक करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अस्सलाम वालेकुम।